औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, सैयद अख्तर अली शाह आपकी खिदमत में हाज़िर है। सलाम कबूल करें। अल्लाह ताला आपके वालिदैन का साया आपके सरों पर सदा सलामत रखे। जिनके वालिदैन फौत हो चुके हैं, अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फ़िरदौस में आला मुकाम अता करे। अल्लाह ताला आपको, आपके बीवी बच्चों को सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। आपका कारोबार वसी तर वसी करे। जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे। अल्लाह ताला आपको फलता फूलता रखे। तो प्यारे भाइयों और बहनों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर लाजमी किया करें। मुझे आपके प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि आप सपोर्ट करेंगे तो मेरा चैनल चलेगा। तो मैं फिर जो मुस्तहिक लोग हैं उनकी मदद कर सकूँगा, क्योंकि ये मैंने दिल से वादा किया हुआ है कि मैं जो भी चैनल से मुझे हासिल होगा तो मैं जो मुस्तहिक लोग हैं ना उनकी मदद करूँगा। ये मेरा वादा है, अल्लाह और पंजतन पाक से मेरा वादा है। तो आज जनाब हम जिन नेक हस्ती की बात करेंगे वो किसी तारफ़ के मुताज नहीं है। वो सहाबी रसूल हैं और आका पाक से दिलो जान से प्यार करते थे। तो उनका नाम है हज़रत बिलाल हबशी। आप आशिक़े रसूल थे। जनाब हम आज मैं इनकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि 20 मुहर्रम को इनकी जो शहादत का दिन था, तो आज 23 मुहर्रम है। तो मेरा दिल चाहा कि क्यों ना मैं हज़रत बिलाल के बारे में आप लोगों को कुछ थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दे सकूं। तो आपका नाम जो है ना वो हज़रत बिलाल हबशी था। आप के वालिद का नाम रब्बाह था, रब्बाह रब्बाह था, और आपकी वालदा का नाम जो है वो हमामा था। आप ख़ानदानी जो है ना वो ग़ुलाम थे, क्योंकि ख़ानदानी ग़ुलाम आप चले आ रहे थे। तो आप मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आप कुरैश के सरदार उमैया बिन हलफ के ग़ुलाम थे। आप उन चंद खुश नसीबों में से थे जो इस्लाम के इब्तदाई दिनों में भी आपने इस्लाम कबूल कर लिया था, आका दो जहां पर ईमान ले आए थे। तो एक रोज़ का वाक़या है कि एक रोज़ आका दो जहां और अबू बकर सिद्दीक़ जो है मक्का से दूर एक गार में तशरीफ़ फरमा थे। तो एक चरवाहा वहाँ से बकरियाँ लेकर गार के पास से गुज़रा। तो आका पाक ने गार से बाहर तशरीफ़ ले आए और कहा, ए चरवाहे, दूध है? हज़रत बिलाल ने कहा कि एक बकरी में दूध है, अगर आप पसंद फरमाएं तो मैं वो आपको दे सकता हूँ, वो मेरी ज़रूरत के लिए था। तो आका पाक ने फरमाया कि उस बकरी को ले आओ। तो आका पाक ने एक प्याला लिया और उस बकरी का दूध खुद दोया और खूब जी भर कर पिया। फिर दोबारा दूध दोया और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को जो पेट भर कर पिलाया, और फिर तीसरी बार जो है हज़रत बिलाल को पिलाया। जब बकरी को दोबारा छोड़ा गया तो बकरी के थन जो पहले से ज़्यादा दूध से भरे हुए थे। तो आका दो जहां ने कहा कि हज़रत बिलाल हबशी को कहा कि मैं अपने पास बुलाया और कहा कि ए बिलाल, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और तुम्हारे इस्लाम के मतलब क्या राय है? हज़रत बिलाल ने पहले ही एक नज़र में आप आशिक़े रसूल बन गए थे। फिर हज़रत बिलाल ने कलमा पढ़ा और मुसलमान हो गए। आका पाक ने हज़रत बिलाल को बहुत प्यार से कलमा पढ़ाया। ये इस्लाम का इब्तदाई दौर था। कुरैश के उमैया बिन हलफ को उसने जल्द ही महसूस कर लिया कि बिलाल कुछ बदला सा है। तो उसके तेवर जो हैं, उसका आदात जो हैं वो बदली सी हैं, उसने महसूस कर लिया। तो उसको हज़रत बिलाल को अपने पास बुलाया और कहा कि बिलाल, तू क्या मुसलमान हो गया है और आका दो जहां पर ईमान ले आया है? वो कहने लगे, जी मैंने कलमा पढ़ लिया है और आका दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया हूँ। वो बहुत सख्त मुशरिक और दुश्मन इस्लाम था।
جو امیہ بن حلف تھا نا، وہ بہت سخت مشرک اور دشمن اسلام تھا. وہ انتقام کی آگ سے بھڑک اٹھا. اس کے سینے میں جو آگ تھی نا اسلام کے بارے میں، تو وہ بھڑک اٹھا کہ حضرت بلال کو جو ہے نا کہا کہ تم نے ہمارے معبود کو چھوڑ کر کسی اور معبود کی عبادت کرنا شروع کر دی ہے. تو حضرت بلال نے کہا فوراً کہ میں تمہارے معبود کو کیا سمجھتا ہوں، وہ سب جھوٹے ہیں. میں نے آقا دو جہاں کے دین اسلام پر ایمان لے آیا ہوں اور اس اللہ کو معبود حقیقی مانتا ہوں جس کا پتہ مجھے میرے آقا دو جہاں نے بتایا ہے. امیہ بن حلف نے بلال کا یہ جواب سنا تو سر سے پاؤں تک آگ لگ گئی اس کو. ایک غلام کا اس قدر بے باک جواب وہ برداشت نہ کر سکا. غصے سے کہنے لگا بلال اس دین سے باز آ جاؤ ورنہ تم کو شدید عذاب سے دوچار کر دوں گا. تو بلال کا دل تو اللہ کے نور سے روشن ہو چکا تھا، تو وہ کہاں پیچھے ہٹنے والا تھا. اس کے بعد امیہ بن حلف نے حضرت بلال پر ظلم کرنے کی انتہا کر دی. اس وقت عرب کا مشہور ہے کہ عرب میں جو ہے نا وہ گرمی بہت زیادہ ہے. تو امیہ بن حلف نے کبھی اس کو وہ گرم انگاروں پہ لٹا دیتا تو آپ کی چربی جو ہے نا، یہ پیٹھ کی چربی سے وہ کولے جو ہے نا وہ بجھ جاتے تھے. اتنا سخت عذاب دیتا تھا. تو کبھی کیا کرتا کہ گرم تپتی ریت پر، دھوپ میں گرم تپتی ریت پر آپ کو لٹا دیتا. تو جب اس طرح لٹاتا تو کبھی ایسا کرتا کہ ریت پر لٹا کر آپ کے سینے پر بھاری پتھر رکھ دیتا. تو کبھی ایسا کرتا اور کبھی جو ہے نا آپ کو جو ہے لٹا کر جو آپ کے گلے میں رسی باندھ دیتا. رسی باندھ کر جو رسی کا سرا ہے وہ بچوں کو پکڑا دیتا. تو بچے جو ہے وہ گھسیٹتے ہوئے لے جاتے، مکے کے گلیوں میں گھسیٹتے ہوئے لے جاتے اور آپ کو پتھر مارتے، پتھروں سے اتنا پتھر مارتے کہ آپ پتھروں سے دب جاتے. تو آپ نے پھر بھی احد نہ کرنا نہ چھوڑا، کلمہ نہ چھوڑا، آقا پاک کا اللہ کا ایک ہونے کا نہ چھوڑا. تو اس طرح بہت زیادہ عذاب دیا. تو یہ سب کچھ جو ہے نا وہ حضرت ابو بکر صدیق دیکھ رہے تھے سب کچھ. تو حضرت ابو بکر صدیق نے آقا پاک کو آ کر سب کچھ بتایا کہ بلال کو اس طرح کیا جا رہا ہے. تو آقا پاک نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق آپ جاؤ. ابو بکر صدیق نے کہا کہ اگر میں بلال کو خرید لوں تو پھر آقا پاک نے کہا کہ ہاں بالکل تم خرید لو تو میں آپ کے ساتھ ہوں، آدھی رقم میں ادا کروں گا. تو حضرت ابو بکر صدیق امیہ بن حلف کے پاس گیا تو اس سے جا کر کہنے لگا کہ اے امیہ تم اس پر اتنے ظلم کیوں کرتے ہو. تو وہ امیہ کہنے لگا کہ یہ تمہارا کیا لگتا ہے، یہ میرا غلام ہے، میں جو چاہے اس سے سلوک کروں، اس کو ماروں، جو مرضی کروں. تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ یہ اتنا ظلم نہ کر. تو آپ نے کہا کہ کیا تو اس کو بیچے گا، فروخت کرے گا؟ تو وہ کہنے لگا کیا قیمت دو گے؟ تو ابو بکر صدیق نے کہا کہ تم بولو کیا قیمت لو گے. اس نے منہ مانگی قیمت جو ہے نا حضرت ابو بکر صدیق سے لی. اس نے منہ مانگی قیمت حضرت ابو بکر صدیق سے لی. تو حضرت ابو بکر صدیق بلال کو لے کر آقا دو جہاں خدمت میں حاضر ہوئے. تو جب بلال حضرت آقا پاک کے خدمت میں حاضر ہوا تو وہ قدموں سے لپٹ گیا اور زار و قطار رونے لگا. تو آقا پاک نے اسے اٹھا کر سینے سے لگایا اور فرمایا کہ تو سچا میرا عاشق ہے، تو اللہ کا عاشق ہے، میرا عاشق ہے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں کامیابی دے گا. تو اس طرح پھر اس وقت آقا پاک نے موزن حضرت بلال کو جو ہے نا وہ موزن جو ہے نا
بنا دیا, مکے میں مؤذن بنا دیا کہ اذان حضرت بلال دیا کرے گا. تو وہ پہلا اسلام کا پہلا مؤذن جو ہے نا وہ حضرت بلال تھے. تو اس طرح وقت گزرتا گیا. تو ایک بار جو لوگ اکٹھے ہو کر آ کر کہنے لگے کہ آقا دو جہاں سرکار کے بلال رنگ کا کالا ہے اور زبان اس کی توتلی ہے, تو یہ اذان نہ دے. تو آقا پاک نے فرمایا ٹھیک ہے. تو اب جب حضرت بلال کو اذان سے ہٹایا گیا تو وہ ساری رات روتے رہے, اتنا روتے رہے کہ چپ نہ ہوئے. تو اس رات اتنی لمبی ہو گئی کہ صبح ہونے کا نام ہی نہ لے. جب لوگوں نے یہ حال دیکھا تو پھر اکٹھے ہو کر آ گئے آقا دو جہاں کی خدمت میں اور کہا کہ آقا دو جہاں سرکار ہمیں معاف کر دیں, تو بلال سے کہیں کہ دوبارہ اذان دے اور صبح ہو. تو اللہ آقا پاک نے بلال کو دوبارہ اذان دینے کو کہا, آپ نے اذان دی تو پھر صبح ہوئی. اللہ تعالیٰ کو بھی بلال سے اتنی محبت تھی کیونکہ وہ عاشق رسول تھے, سچے عاشق رسول تھے. تو جو عاشق رسول ہوتے ہیں نا, تو جن پر آقا دو جہاں پیار جن سے کرتے ہیں ان سے اللہ تعالیٰ بھی پیار کرتا ہے. تو یہ تھی چند معلومات جو حضرت بلال کے بارے میں تھیں. تو اگر پسند آئی ہو, میرا چینل اچھا لگا ہو تو سبسکرائب اور شیئر لازمی کریں. نئی ویڈیو کے ساتھ پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. سید اختر علی شاہ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.